बुलेटिन के बाकायदा आगाज में सबसे पहले आपको खबर दे रहे हैं। पाकिस्तान के हाथों भारत को एक और करारी और शर्मनाक शिकस्त। दुबई में अंडर 19 एशिया कप के फाइनल में रिवायती हरीफ को धूल चटा दी। पाकिस्तान ने भारत को 191 रन से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान भारत को शिकस्त देकर अंडर 19 एशिया कप का चैंपियन बन गया। पाकिस्तान की जानिब से दिए गए 348 रन के हदफ के ताकुब में पूरी भारतीय टीम 156 रन पर ढेर हो गई। पूरी टीम पाकिस्तानी ओपनर समीर मिन्हास के इनफरादी स्कोर के बराबर भी न पहुंच सकी। पाकिस्तान की जानिब से अली रजा ने 4 जबकि मोहम्मद सयाम, अब्दुल सुभान और हुजैफा एहसन ने 2-2 भारतीय बल्लेबाजों को पवेलियन की राह दिखाई। पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 50 ओवर्स में 8 विकेटों के नुकसान पर 347 रन स्कोर किए। पाकिस्तान की तरफ से ओपनर समीर मिन्हास ने शानदार 172 रन बनाए थे, जबकि अहमद हुसैन ने 56 रन की इनिंग खेली। वजीर आजम की अंडर 19 एशिया कप जीतने पर पाकिस्तानी टीम और पूरी कौम को मुबारकबाद। वजीर आजम ने कहा कि भारत को फाइनल में शिकस्त देकर पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने तारीख रकम की है। पूरी कौम को अपने इन नौजवान खिलाड़ियों पर फख्र है। अंडर 19 टीम बिलाशुबा मुस्तकबिल में भी मुल्क का नाम आलमी सतह पर रोशन करेगी। वजीर आजम का कहना था कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी समेत तमाम टीम मैनेजमेंट खराज तहसीन पेश करता हूँ। और अब आपको बताएंगे कि अफगान तालिबान के पुश्त पनाही से दहशतगर्दी के जरिए हमें निशाना बनाया जा रहा है। फितनतुल ख्वारिज की जो तश्कीलें अफगानिस्तान से आती हैं उनमें 70% अफगानी हैं। अफगान तालिबान के पुश्त पनाही से दहशतगर्दी के जरिए हमारे मासूम शहरियों और बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है। अफगानिस्तान को फितनतुल ख्वारिज और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब करना होगा और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में अल्लाह की मदद आते हुए देखी और महसूस भी की। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कौमी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस से अहम खिताब। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने इस्लामी ममालिक में से मुहाफिजीन हरमैन का शर्फ पाकिस्तान को अता किया। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का आपस में एक गहरा ताल्लुक है और मुमासलत है। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का कयाम कलमा तैयबा की बुनियाद पर रमजान के बाबरकत महीने में हुआ। दोनों रियासतों में मुमासलत की वजह यह है कि रब्बे कायनात ने इन्हें खादिमुल हरमैन शरीफैन बनाना था और हमें मुहाफिजे हरमैन बनाना था। फील्ड मार्शल का कहना था कि किसी भी इस्लामी रियासत में रियासत के सिवा कोई जिहाद का हुक्म और फतवा नहीं दे सकता। जिन कौमों ने अपने इस्लाफ की इल्मी और फिक्री मिरास और कलम की ताकत को छोड़ दिया वो ज़बोहाली का शिकार हो गई। कॉन्फ्रेंस में मुल्क भर से तमाम मकातिब फिक्र के उलमा और मशाइख ने भरपूर शिरकत की। फील्ड मार्शल ने मुल्क को दरपेश चैलेंजेस, दहशतगर्दी, कौमी सलामती के उमूर, अक़वाम आलम में पाकिस्तान के उभरते किरदार, जंगी तैयारियों और इल्म की अहमियत पर मुफस्सिल गुफ्तगू भी की। भारत की रियासती स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी आलमी अमन के लिए संगीन खतरा है। भारत की रियासती दहशतगर्दी पाकिस्तान, कनाडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश समेत दुनिया भर को अपनी लपेट में लेने लगी। भारतीय अपनी खुफिया एजेंसी रॉ के जरिए रियासती दहशतगर्दी की पॉलिसी पर अमल दरामद करवा रहा है। बांग्लादेशी नौजवान रहनुमा उस्मान हादी के कत्ल के बाद एक और सियासी रहनुमा भारतीय दहशत गर्दों के निशाने पर आ गया। भारतीय फौज के साबिक मेजर ने बंगाली नौजवान रहनुमा हसनात अब्दुल्ला को अगली बारी तमारी की धमकी दे दी। एक और ट्वीट में साबिक भारतीय कर्नल ने हसनात अब्दुल्ला की गर्दन में गोली मारने की धमकी दी है। भारत की हिंदुत्व सोच के जेरे असर पुरतशद्दुद तौसीफ पसंदाना अज़ाइम न सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि पूरी दुनिया के लिए खतरा बन चुके हैं। हालिया सिडनी हमले में भी भारतीय शहरियों के मुलव्विस होने की तस्दीक हो चुकी है। 2020 में भी ऑस्ट्रेलिया ने भारतीय इंटेलिजेंस से मुंसलिक एहलकारों को जासूसी सरगर्मियों पर मुल्क बदर किया था। इससे पहले कनाडा और अमेरिका में भी सिख रहनुमाओं पर होने वाले हमलों में भारतीय खुफिया इदारे मुलव्विस रहे हैं। साबिक कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भारतीय सफारतकारों के शर्पसंद अनासर से राब्तों को बेनकाब किया था। कैनेडियन सरजमीन पर खालिस्तान रहनुमा हरदीप सिंह नजर के कत्ल पर कई माह तक कनाडा और भारत के सफारती तल्लुकात मअतल रहे। अमेरिका में सिख फॉर जस्टिस के सरबराह के कत्ल की साजिश पर भारतीय शहरी गिरफ्तार हो चुका है। श्रीलंका में भारत तामिल दहशत गर्दों को दहाइयों तक सपोर्ट करता रहा जो बदतरीन खाना जंगी का बायस बने रहे। खुद भारतीय शहरी बिलखुसूस अकलियत भी रियासती दहशत गर्दी से महफूज नहीं है। मणिपुर में मसीह अकलियत, कश्मीर में मुसलमान या पहलगाम फॉल्स फ्लैग्स ऑपरेशन भारत के हाथ सबके खून से रंगे हुए हैं। माहिरीन के मुताबिक बांग्लादेश में नौजवान रहनुमा का कत्ल भारतीय डीप स्टेट की आलमी सतह पर मुनज़्ज़म दहशत गर्दी की मिसाल है। अक़वाम आलम को भारत की रियासती दहशत गर्दी का सख्त नोटिस लेना चाहिए। सरदार अमीद, न्यूज़ 1, इस्लामाबाद। कलेक्ट्रेट ऑफ कस्टम्स इन्फोर्समेंट कराची ने 64,500 लीटर से जायद स्मगलशुदा ईरानी पेट्रोल और डीजल बरामद कर लिया। FBI के मुताबिक नॉर्दर्न बाईपास कराची के इलाके में पकड़े गए स्मगलशुदा ईरानी डीजल और पेट्रोल की मालियत तकरीबन 1 करोड़ 65 लाख रुपए है। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा खुसूसी फैसल हकीम से। जी फैसल, आगाह कीजिएगा।
جی کلیکٹریٹ آف کسٹمز انفورسمنٹ کراچی کے مطابق نادرن بائی پاس کراچی کے علاقے میں پکڑے گئے اسمگل شدہ جو ایرانی ڈیزل اور پیٹرول ہے اس کی مالیت 1,65,00,000 بتائی ہے، اور اسمگلنگ میں استعمال ہونے والے 2 کروڑ مالیت کی ایک مزدہ گاڑی بھی ایف بی آر نے ضبط کی ہے۔ ایف بی آر کے مطابق کارروائی کے دوران کسٹمز ٹیموں نے پیٹرول پمپوں کی آڑ میں 5 غیر قانونی ڈمپنگ پوائنٹس پر بھی چھاپے مارے ہیں، اور تمام برآمد شدہ پیٹرولیم مصنوعات کی پیمائش کے لیے کسٹمز گودام منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایف بی آر سخت انفورسمنٹ کے ذریعے اسمگلنگ اور غیر قانونی تجارت کے تدارک کے عزم کا اعادہ کرتی ہے، یہ اعلامیے میں کہا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ فیصل حکیم، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ ملک کو آج ایک سیاسی مزاج کی ضرورت ہے، شدت پسندی اور تشدد نہ ہو، اس لیے سیاستدانوں کو راستہ نکالنا ہوگا۔ آج ملک کو پھر نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا ملک کے ساتھ جو کھلواڑ ہوئے وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہے، سیاستدان کا کام معاملات کو بات چیت سے حل کرنا ہے، ملک کو سیاسی اور معاشی استحکام کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کا لاہور ایئرپورٹ کا دورہ، بیرون ممالک جانے والے مسافروں کے امیگریشن پروسیس کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ کسی بھی مسافر کو بلا جواز سفر سے روکا نہیں جائے گا، پیشہ ور بھکاری یا نامکمل دستاویزات پر کسی کو سفر کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے لاہور ایئرپورٹ کا دورہ کیا۔ محسن نقوی اور طلال چودھری نے بیرون ممالک جانے والے مسافروں کے امیگریشن پروسیس کا جائزہ لیا اور ان سے ملاقات بھی کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے امیگریشن کاؤنٹر پر ایف آئی اے اہلکار کو اچھی کارکردگی پر شاباش دی گئی اور حوصلہ افزائی بھی کی گئی۔ ایک مسافر کی چیکنگ میں تاخیر کے باعث بورڈنگ بند ہونے کی شکایت آئے تو وزیر داخلہ نے متعلقہ حکام کو احکامات دیے۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ کسی بھی مسافر کو بلا جواز سفر سے نہیں روکا جائے گا، پیشہ ور وکاری یا نامکمل دستاویزات پر کسی کو سفر کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پاکستان کی بدنامی کا باعث بننے والوں کی جگہ جیل ہے۔ کراچی میں دھند چھٹنے اور حد نگاہ بہتر ہونے کے بعد فضائی آپریشن بحال ہو گیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں صبح کے وقت دھند کے باعث حد نگاہ انتہائی کم ہونے کی وجہ سے کئی بین الاقوامی پروازوں کو دوسرے ایئرپورٹس پر منتقل کر دیا گیا تھا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ کراچی میں صبح کے وقت گلشن معمار، سرجانی ٹاؤن، سپر ہائی وے، سوراب گوٹ، ملیر کینٹ، گلستانی جوہر، آئی ایچ چندریگر روڈ، کلفٹن، ڈیفنس کے اطراف میں دھند کا راج رہا۔ اس کے علاوہ M9 موٹر وے پر حد نگاہ صفر رہی اور مختلف علاقے دھند کی لپیٹ میں رہے، جبکہ ناردرن بائی پاس، یونیورسٹی روڈ اور کریم آباد سمیت شہر بھر میں دھند ریکارڈ کی گئی۔ ادھر محکمہ موسمیات نے شہر کے درجہ حرارت کے حوالے سے بتایا ہے کہ آج شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 سے 30 ڈگری کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم زیادہ تر برآلود اور رات میں خنک رہنے کا امکان ہے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بارش اور برفباری سے سردی کی شدت بڑھ چکی ہے، جبکہ بلوچستان میں بارش سے کئی دیواریں گر گئیں اور درخت اکھڑ گئے۔ کوئٹہ اور اس کے گرد و نواح میں ہلکی بارش سے موسم سرد ہو گیا۔ چمن، پنجگور، قلات، لورالائی، خاران اور قلعہ سیف اللہ میں بھی بارش کے بعد سرد ہوائیں چلنے سے درجہ حرارت میں کمی آ گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے شمالی زیارت اور اس کے اطراف میں مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ پہاڑی علاقے میں برفباری بھی ہو سکتی ہے۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں بھی موسم نے کروٹ لے لی۔ وادی سوات کے مختلف سیاحتی مقامات مہوجنڈ، کالام، مالم جبہ اور گبین جبہ میں برفباری کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث میدانی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں آ گئے۔ ادھر راولپنڈی اور اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں بھی ہلکی اور تیز بارش ہوئی، جس سے موسم مزید سرد ہو گیا۔ ایبٹ آباد، ہری پور، تحصیل خانپور اور غازی میں بادل برسنے سے ٹھنڈ میں اضافہ ہو گیا۔ اور اب آپ کو بتائیں گے کہ ہم قبضہ نہیں، عوام کو پارکوں میں سبزہ دیں گے۔ یہ ٹاؤن کسی اور کا ہے، ہم نے یہاں ڈسپینسری بھی بنا دی ہے، وعدہ کیا تھا کہ مسائل حل کرنے کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی شیریں جناح کالونی میں پریس کانفرنس، بولے کہ KMC کے وسائل عوام کی امانت ہے، ہم عوام سے اور عوام ہم سے ہیں۔ پارکس اور کمیونٹی سینٹرز نوجوانوں، بزرگوں اور خاندانوں کے لیے مثبت سرگرمیوں کا مرکز بنیں گے۔ نئی ڈسپینسریز کے قیام سے عوام کو ان کی دہلیز پر بنیادی طبی سہولیات میسر آئیں گی۔ کراچی کی بہتری کے لیے نمائشی تختیوں پر نہیں بلکہ عملی منصوبوں پر یقین رکھتے ہیں۔ قتل کے مقدمے میں گرفتار DSP عثمان حیدر کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے عثمان حیدر کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ DSP عثمان حیدر کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے اور عدالت نے 302 کے مقدمے میں ملزم عثمان حیدر کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ ملزم DSP عثمان حیدر نے تقریباً 3 ماہ قبل اپنی بیوی اور بیٹی کو قتل کر دیا تھا۔ SSP انویسٹیگیشن محمد نوید کا کہنا تھا کہ تمام وسائل بروئے کار لاتے ہوئے ملزم کے خلاف کارروائی جاری ہے، کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی قطعی اجازت نہیں دیں گے۔
قوم کی خدمت کا حلف اٹھانے والے بھارتی فوجی افسر کے گھر سے کروڑوں روپے برآمد کر لیے گئے۔ انڈین تفتیشی ادارے سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن نے رشوت لینے کے الزام پر لیفٹیننٹ کرنل سمیت 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق لیفٹیننٹ کرنل دیپک کمار شرما دفاعی پیداوار کے محکمے میں ڈیپٹی پلاننگ آفیسر انٹرنیشنل کوآپریشن اینڈ ایکسپورٹ کے عہدے پر فائز تھے۔ لیفٹیننٹ کرنل دیپک کمار شرما دفاعی پیداوار سے منسلک نجی کمپنیوں اور ایکسپورٹرز کو نوازنے کی عوض رشوت لیتے تھے۔ سی بی آئی کے مطابق 18 دسمبر کو بھی لیفٹیننٹ کرنل دیپک کمار نے 3 لاکھ روپے رشوت وصول کی۔ نئی دہلی، جموں اور سری نگر راجستھان میں لیفٹیننٹ کرنل دیپک کمار کے گھروں پر چھاپے مارے گئے تو رشوت کی 3 لاکھ روپے کے علاوہ 2 کروڑ 23 لاکھ روپے الگ سے بھی برآمد کیے گئے۔ سری گنگا نگر میں ان کی رہائش گاہ سے 1 کروڑ روپے نقدی برآمد کی گئی۔ عدالت نے دونوں ملزمان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے نیوز 1۔